वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे लाहौर के एक निजी स्कूल के वाक़े का। स्कूल के जो तालिबात हैं उनकी तरफ से जो स्कूल का अमला है और असातिज़ा है उनके ऊपर हरासगी के इल्ज़ामात लगाए गए। चंद रोज़ कबल निजी स्कूल की 8 तालिबा जो थीं उन्होंने सोशल मीडिया पर ये इंकशाफ किया कि कुछ जो मर्द असातिज़ा हैं और स्कूल के अकाउंटेंट उनकी तरफ से तालिबा को जिनसी तौर पर हरासा किया जाता रहा है, जिसके बाद ये ख़बर बहुत चली, पहले सोशल मीडिया के ऊपर, उसके बाद मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी आई और स्कूल इंतज़ामिया की तरफ से ये इत्तला आई कि उन असातिज़ा को, उन टीचर्स को फ़ारिग कर दिया गया है स्कूल से। मगर फिर पंजाब हुकूमत ने भी इस मामले के लिए एक इंक्वायरी कमेटी बना दी है और उन्होंने कहा है कि जो ज़िम्मेदार अफराद हैं उनके ख़िलाफ़ हर मुमकिन कार्रवाई होगी। ताहम जब हुकूमत ने ये कमेटी बनाई तो उसके बाद जो मुतासरा तालिबात थीं उन्होंने जो इत्तलात अभी तक आई हैं उन्होंने किसी किस्म की भी कोई जो FIR है वो दर्ज नहीं कराई, ना स्कूल के ख़िलाफ़ ना उन असातिज़ा के ख़िलाफ़। और हुकूमत को फिर ये कहना पड़ा कि जब तक इस तरह की कोई कंप्लेंट जो है वो स्टूडेंट्स की तरफ से नहीं आती तो हुकूमत आगे कुछ कर नहीं सकती। फिर जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब है उसने उन स्टूडेंट्स के बिहाफ के ऊपर एक FIR दर्ज करवाई है। इस वाक़े के जो कानूनी पहलू हैं उन पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है निगत दाद साहिबा। ये माहिर कानून है और डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट। वेलकम टू द शो निगत साहिबा। निगत साहिबा, बताइएगा कि इस तरह के जो वाक़यात हैं कि अगर किसी कॉलेज के अंदर या स्कूल के अंदर, किसी भी तालीमी इदारे के अंदर अगर इस तरह का कोई वाक़या हो तो हमारे यहाँ कौन सा कानून है विच कैन डील विद इट? बिकॉज अब तक ज़्यादातर जो गुफ्तगू हमारे यहाँ होती रही है वो सेक्शुअल हरासमेंट एट द वर्क प्लेस है। अब स्टूडेंट्स के लिए अगर जो टीचर्स है या स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन है या कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी तरफ से अगर इस तरह के कोई वाक़यात हो तो कौन सा कानून जो है उसके तहत कार्रवाई हो सकती है? देखिए, दो तरह यहाँ पे हम दो डिफरेंट एस्पेक्ट्स को देख रहे हैं तालीमी इदारों में। एक तो हम स्कूल्स की बात कर रहे हैं, फिर हम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ की बात कर रहे हैं। एक चीज़ बहुत ज़रूरी है डिफ्रेंशिएट करना कि जब हम स्कूल्स की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हम माइनर्स की बात कर रहे हैं, वहाँ पे हम बच्चों की बात कर रहे हैं। तो जो वाक़यात अभी सामने आए हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की जो एविडेंसेस सोशल मीडिया पे स्टूडेंट्स ने रिलीज़ किए हैं, उससे ये हरासमेंट में शामिल नहीं होता, ये चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ में शामिल होता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम लोग देखें कि हरासमेंट क्या है और चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ क्या है। और हमारा जो कानून है वो कवर करता है कि जो माइनर्स हैं, अगर उनके हवाले से कोई इस तरह की जैसे ये इंसिडेंट्स कुछ ऐसे जो केसेस सामने आए हैं उसमें बाकायदा बच्चों को इंटाइस किया गया, बाकायदा समटाइम्स उनको कोर्स किया गया, इंटीमेट जो रिलेशनशिप था उसको करने के लिए या सेक्सुअली एक्सप्लिसिट जो कंडक्ट था उसके लिए इस्तेमाल किया गया। तो आई थिंक ये इस पे क्रिमिनल जो लॉ है वो भी अप्लाई होता है, लेकिन एट द सेम टाइम इदारों को ना तो किसी ने रोका है जब से सेक्सुअल हरासमेंट लॉ आया है 2010 से कि आप अपनी पॉलिसी या कोड ऑफ कंडक्ट या गाइडलाइंस ना बनाएं। मेरा ये ज़ाती ख्याल है कि आपके पास क्रिमिनल रेमेडी भी मौजूद है, आपके पास सिविल रेमेडी भी मौजूद है सेक्सुअल हरासमेंट के उसमें। लेकिन बच्चों के साथ जब होता है तो ये बात जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि जो भी 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनकी कंसेंट के साथ या कंसेंट के ना होने के साथ भी अगर कोई एडल्ट उनके साथ इस तरह की हरकतें करेगा तो वो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ है, वो हरासमेंट नहीं है। तो कानून भी है, लेकिन एक बहुत बड़ी चीज़ आरिफा जो हमारे सामने आई है, जो सोशल मीडिया पे एकदम से हमने देखा कि स्कूल से, और एक स्कूल नहीं काफ़ी स्कूल्स के बच्चे जो हैं और यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के भी स्टूडेंट्स, उन्होंने इस बात का इजहार किया ये बात जाहिर करता है कि आपके बड़े बड़े स्कूल्स, सिर्फ पब्लिक स्कूल्स नहीं, आपके बड़े बड़े स्कूल्स, आपके गवर्नमेंट स्कूल्स, आपके यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, मदरसे, वो तमाम कितने बच्चों के लिए गैर महफूज हैं। जहाँ पे आप ज़्यादा फीसें देते हैं
انہوں نے بھی غور نہیں کیا کہ آپ کی پالیسیز کیا ہیں, کوڈ آف کنڈکٹ کیا ہے, آپ کے ٹیچرز, ایڈمنز, چوکیدار سب کیسے بچوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں, اور اگر کوئی ایسی صورتحال ہو جائے سیکشل ابیوز کے حوالے سے یا ہراسمنٹ کے حوالے سے, تو آپ کے میکنزمز کیا ہیں. تو قانون جب 2010 میں بنا تھا تو وہ صرف کام والی جگہوں کے لیے نہیں بنا تھا, وہ ان تمام جگہوں کے لیے بنا تھا جہاں پہ چاہے وہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں اور وہ اداروں میں شامل ہوتے ہیں. لیکن جو کچھ لوپ ہولز ہمارے قانون میں ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تعلیمی ادارے میں ایک اسٹوڈنٹ اپنے ٹیچر, ایڈمن یا پروفیسر کے خلاف تو کمپلین کر سکتی ہے, اور وہ بھی اگر کوئی انکوائری کمیٹی ہے, ادروائز وہ امبڈس پرسن کے پاس جا سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی اسٹوڈنٹ کسی دوسرے اسٹوڈنٹ کے خلاف کرتا ہے تو پھر اس کے پاس کوئی چارہ جوئی کرنے کی کوئی ریمیڈی موجود نہیں ہے یا کوئی ایونیو نہیں ہے, اگر آپ کی کوئی کمیٹیز یا کوئی بھی میکنزم آپ کے انسٹیٹیوٹ میں نہیں بنا ہوا. نگہداد صاحبہ, تو اف آئی انڈرسٹینڈ یو کریکٹلی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ قوانین موجود ہیں, تو یہ بھی بتا کہ ان قوانین کے نیچے اگر اس قسم کی کوئی بات سامنے آتی ہے کہ بچے چاہے وہ ایک کالج میں ہوں, اسکول میں ہوں, انہوں نے شکایت کی ہو یا کسی اتھارٹی فگر سے یہ بات کی ہو اور آگے سے ایڈمنسٹریشن نے کوئی ایکشن نہ لیا ہو, تو کین دیٹ ایڈمنسٹریشن بی ہیلڈ ٹو اکاؤنٹ؟ کیا وہ جو اسکول کی یا کالج کے اتھارٹی فگرز ہے, ایڈمنسٹریشن ہے, کیا اس ادارے کو ہم کسی قسم کے قانون کے نیچے پوچھ گچھ اس سے کی جا سکتی ہے کہ انہوں نے کوئی قدم کیوں نہیں اٹھایا, کوئی انکوائری کیوں نہیں کی؟ دیکھیں, یہ تو جو آپ کا قانون ہے اینٹی سیکشل ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس, جب وہ 2010 میں آیا تھا تو اس میں باقاعدہ ایک شک ایسی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ اتنے سرٹن یہ قانون کے انیکٹمنٹ کے بعد اتنے مہینوں کے بعد اگر آپ نے یہ میکنزمز اپنے کام کی جگہوں پہ ان پلیس نہ کیے, تو کوئی بھی اس امپلائی اس ادارے کا یا کوئی بھی شخص جو کہ اس سے افیکٹ ہو رہا ہو اس پالیسی کے نہ ہونے کی وجہ سے, تو وہ عدالت جا سکتا ہے. تو میکنزم موجود ہیں لیکن اویئرنیس موجود نہیں ہے, تو اقدام بالکل اٹھائے جا سکتے ہیں ایڈمنسٹریشن کے خلاف یا جن کے پاس بچے گئے اور انہوں نے کوئی قدم نہیں اٹھایا. لیکن اگین یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے انکوائری کے اوپر. لیکن ساتھ میں یہ بھی کہوں گی کہ ابھی تک ہم لوگوں نے جو کلچر ڈیولپ کیا ہے, میرے خیال میں بہت سے لوگ اس بات پہ یہ بھی گھبرا رہے ہیں کہ کیوں اتنی سوشل میڈیا پہ اتنی زیادہ بات ہو رہی ہے. تو جو کلچر ہم نے ایک سائلنسنگ کا ڈیولپ کیا ہے وہ صرف ہمارے بچوں میں نہیں بلکہ ایڈلٹس میں بھی, کہ لوگ ہراسمنٹ کی بات کرتے ہوئے گھبراتے ہیں کیونکہ ان کو ریپرکشنز اتنے نظر آتے ہیں. تو کوئی جب ایونیو نہیں ملا تو تبھی ہمیں سوشل میڈیا پہ ایک دم سے اتنے انسیڈنٹ سامنے نظر آئے, اور وہ لوگ بھی جو کئی سالوں کے بعد جو ہیں وہ الومنائے میں ہیں, جو ان اداروں کو چھوڑ چکے ہیں اور اپنی پریکٹیکل لائف میں, وہ بھی اب بول رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا. تو میرا خیال میں یہ صحیح. کلچر جو نگہت ہے صاحبہ, تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو حکومت کہہ رہی ہے کہ جب تک کوئی شکایت وہ طالب علم نہیں کرتے یا ان کے ماں باپ نہیں کرتے تو حکومت کوئی یہاں ایکشن لے نہیں سکتی. آپ کا چائلڈ بیورو جو ہے وہ فائنلی انوالو ہوا, اس سے پہلے لگ یہ رہا تھا کہ پنجاب حکومت ایسے کہہ رہی ہے کہ جیسے ان کے ہاتھ میں اب یہاں کوئی کوئی لیگل ریکورس نہیں ہے. آپ کے خیال میں ہاؤ وڈ یو لک ایٹ دس؟ میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ گورنمنٹ ایکشن لے سکتی ہے اگر کوئی بھی کوئی بھی ایسا, ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس کرمنل خاص طور پہ جو پروویژن ہے 377A, کسی کو بھی اگر انفارمیشن ہے اس انسیڈنٹ کی, ضروری نہیں ہے وہ بچے ہوں یا ان کے گارڈینز ہوں یا پیرنٹس ہوں اور وہ کمپلیننٹ بنے. تو جیسے چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے وہ ان کے ابھی انہوں نے اپلیکیشن فائل کی ہے FIR درج کرانے کی, ابھی FIR درج نہیں ہوئی میری اطلاعات کے مطابق. تو ادارے ضرور ایکشن لے سکتے ہیں, اور گورنمنٹ کیوں نہیں پارٹی بن سکتی جب گورنمنٹ کو یہ لگے کہ اور صرف یہ کہ نجی اداروں کے خلاف. میرا خیال میں عارفہ یہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم اپنے مدرسوں کی بھی بات کریں, ہم صرف اونلی بوائز اونلی گرلز, گورنمنٹ سکولز, گورنمنٹ کالجز اور یہ تمام نجی ادارے, ان سب کی ہمیں مل کے بات کرنی ہوگی. ہم صرف ایک طرح کے اداروں کو جو ہے وہ اس وقت وہ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ایشو
بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے پورے معاشرے میں۔ بہت بہت شکریہ صاحبہ، آپ نے ہم سے بات کی۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے۔